السلام علیکم، آئی ایم زہد فرام ZAcars.pk. یہ ہمارے پاس اٹالین ٹیکنالوجی یہ کروک لاک ہے، یہ آپ چیک کریں، یہ ہارڈ سٹیل اس کا راڈ ہے جو آری کے بلیڈ کے ساتھ بھی نہیں کاٹا جا سکتا، یہ اٹالین کروک لاک ہے. اور یہ سب سے بڑی اس میں جو ٹیکنالوجی ہے وہ یہ ہے کہ اس کی یہ چابی آپ دیکھیں، یہ چابی بانی نہیں سکتی کیونکہ جتنے بھی کروک لاک ہیں ان کی چابیاں سیدھی ہیں، یا وہ فور پینل والی چابیاں ہیں. یہ اس کی گول چابی ہے جو کہ ڈپلیکیٹ نہیں بن سکتی. اور اگر آپ یہ اپنی گاڑی کو کروک لاک لگائیں گے تو آپ کی گاڑی کو کوئی بھی نہیں لے جا سکتا. مزید معلومات کے لیے ہماری ویب سائٹ وزٹ کریں ZAcars.pk. اللہ حافظ.